اللہ وحدہ وصلاة والسلام علیہ ملنبی بعدہ اما بعد فوض باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللذین فرقوا دینہم وکانو شیعا لست منہم فی شیئ انما امرهم الى اللہ ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون بے شک وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین میں تفریق کی اور گروہ در گروہ وہ بٹ گئے اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے ان کا کوئی تعلق نہیں ان کا معاملہ اللہ ہی کے سپرد ہے پھر وہ انہیں خبردار کر دے گا اس سے جو کچھ وہ کیا کرتے تھے جو آیا ایک نیکی لے کر تو اس کے لیے اس جیسی دس نیکیاں اور ہوں گی اور جو آیا برائی لے کر تو اسے جزا نہیں دی جائے گی مگر اس کی برائی کے برابر اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا سمین آج سورہ الانام کی کیا ورکہ نمبر ایک سو ساٹھ ون سکسٹی تک کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا کل جہاں ہماری گفتگو درس قرآن کی ہماری مکمل ہوئی تھی اس میں یہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ کفار اور مشرقین ہے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بار بار آپ سے اس بات کا انتظار کا جملہ بولتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ اگر ہم نہیں مانیں گے تو ہمارے اوپر اللہ کا عذاب آئے گا تو وہ کب عذاب آئے گا تو اللہ نے فرمایا حبیب آپ نے فرمائیے ابھی تھوڑا سا انتظار کرو وہ وقت آنے والا ہے جب تمہیں شدید عذاب میں جہنم میں جھونک دیا جائے گا اس کے بعد جو آج کے آیات مقدسات ہیں اس میں آغاز ہوا کہ ان لوگوں کے بارے میں کہ جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑوں میں گروہوں میں فرقوں میں تقسیم کیا اللہ نے فرمایا ان اللہ دین فرق دین و کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین میں تفریق پیدا کی ان میں توڑ پیدا کی ان میں دراڑیں پیدا کر دیں اور لوگوں میں تفرقہ بازی کو عروج دیا ہوا دی اور وہ گرو در گرو بٹ گئے ایسی تقسیم در تقسیم در تقسیم کرتے چلے گئے اور امت کے اندر انہیں جوڑنے کی بجائے انہیں توڑنے کی کوشش کرتے رہے رب ذوالجلال نے فرمایا اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لس منفی شعی ان سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے اب آپ اندازہ کیجئے کہ جو شخص کسی بھی نام پر چاہے وہ دین کے نام پہ ہو چاہے وہ سیاست کے نام پہ ہو چاہے وہ کسی اور معاملے پر ہو جس معاملے پر بھی جو شخص امت کو تقسیم کرے امت کی وحدت کو تھوڑے اور اس دنیا میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والے اور اس پر چلنے والے اور ان کو ماننے والے مسلمانوں کو آپس میں جوڑنے کی بجائے توڑنے کی بات کرے اللہ نے فرمایا اے حبیب ان کے ساتھ آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے اب بتائیے جس سے نبی کا تعلق ہی نہ ہو تو پھر وہ کیا باقی رہ گیا تیرے در سے جو یار پھرتے ہیں در بدر خار پھرتے ہیں پھر وہ ہوں گے وہ تباہ ہوں گے اور ان کا نہ دنیا میں کچھ ہے اور نہ کل بروز حشر کچھ ہوگا اور جو اگلی سزا سنائی اللہ نے انما الى اللہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے ان کا تعلق نہیں ہے اور پھر ان کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے پھر اللہ ان کا فیصلہ کرے گا اب جس کا فیصلہ پھر اللہ کرے گا اس شدید غزب میں اللہ تعالیٰ آپ کو معلوم ہے کہ تمام باقی گناہوں کو معاف کر دیتا ہے لیکن محبوب سے جس کا تعلق ٹوٹ گیا اس کو وہ کبھی معاف نہیں کرے گا نبی اور رسول کے دشمنوں کو اللہ نے آپ تاریخ پڑھ کے دیکھ لیجئے جب سے سیدنا آدم علیہ السلام تشریف لائے اور نبی اور رسولوں کا معاملہ آیا تو جس نے بھی نبی اور رسول کا مقابلہ کیا اس کا انجام اللہ نے کیسا کیا قرآن میں جگہ جگہ موجود ہے فرعون آیا تو کیا انجام ہوا نمرود آیا تو کیا انجام ہوا قارون اس کا کیا انجام ہوا جو جو بھی آیا جس دور میں بھی جس نے نبی کے نوز باللہ مقابلے میں ایسا رویہ اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا تباہ و برباد کیا بلکہ اسے دنیا والوں کے لیے نشان عبرت چھوڑ دیا آج تک نشان عبرت ہے فرمایا ایل عبیب آپ کا بھی ان سے تعلق نہیں ہے اور ان کا پھر فیصلہ میں کروں گا کہ کیسے ان کا فیصلہ کرنا یہ ایک سخت ترین جملہ ہے کلمہ ہے سما یونبی بیما کانو یا فالون فرمایا پھر میں انہیں بتاؤں گا پھر انہیں خبردار کر دوں گا اور ان کا انجام ایسا ہوگا کہ سب کے سامنے ہوگا جو یہ میرے ماننے والے اور میرے حبیب کے ماننے والوں کو آپس میں توڑا کرتے تھے جوڑنے کی بجائے تو اب آپ بتائیے توڑنے کی یہ سزا ہے اور اللہ کو اتنی نابات یہ ناپسند ہے تو بتائیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ کے نبی کی امت کو جوڑے گا اللہ اس سے راضی کتنا ہوگا اللہ اس سے خوش کتنا ہوگا جو لوگوں کو جوڑنے کی بات کرے جو لوگوں کو ملانے کی بات کرے جو آپس میں محبت پیار اتفاق کی بات کرے اللہ کو وہ اچھا کتنا لگے گا اس سے اللہ کا بھی تعلق ہے اللہ کے حبیب مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا بھی تعلق ہوگا اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا من منجا حسن اب یہ چونکہ بہت بڑی نیکی ہے امت کو جوڑنا لوگوں کو جوڑنا لوگوں میں محبت پیار اور اتفاق تقسیم کرنا فرمایا جو نیکی لے کے آیا یہ ایک بہت بڑی نیکی ہے ایک تو اس کے لحاظ سے ہو گیا کلام کے سیاہ کے اعتبار سے اور جرنل بھی ہو گیا عمومی بھی کہ جو شخص جو بھی مسلمان کوئی ایک نیکی کرتا ہے فلاح اشرو امسال اللہ تعالیٰ اس کو دس گنا صباب فرمائے گا ایک نیکی کریں تو سواب کتنا ہے ایک کا نہیں دس کے برابر اللہ کا کرم دیکھیے اس کی رحمت دیکھیے وہ اللہ تعالی چاہتا یہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کو معاف کر دیں وہ چاہتا ہے کہ میرے بندے جنت میں جائیں اللہ کی طلب اور خواہش تو یہی ہے کہ اس کے بندے جنت میں جائیں ہاں کوئی اپنے بد آمالیوں اور بد کرداریوں کی وجہ سے اس نے فیصلہ ہی کر لیا ہے کہ جہنم کا راستہ اختیار کرنا ہے تو فرمایا یہ تیری اپنی مرضی ہے وگرنہ اللہ تو اتنا کریم ہے نیکی ایک کرتا ہے سباب دس کا عطا فرما دا دس گنا یہ قرآن کا متن ہے قرآن کی آیت ہے کوئی حدیث بھی نہیں کہ جناب اس پہ آپ کہیں جی شاید اس کی حدیث کی روایت پہ کوئی بات آ جائے نہیں نس سری ہے نس قطی ہے من جا ابل جو ایک نیکی کرے ایک نیکی لے کے آیا فل اشرحا ہم اس کو اس جیسی دس نیکیوں کا سوا بتا کریم ہے ہمارا اللہ کتنا رحیم ہے ہمارا خالق و مالک و رازق و من جا آتی اور جو کوئی برائی کرے تو فرمایا یہ نہ ہو کہ تم یہ سنا کہ برائی ایک کی ہے تو دس برائیوں کا جو معاملہ ہے وہ میرے کھاتے پڑ جائے گا کہ اگر نیکیاں دس ہیں تو برائیاں بھی دس پڑ جائیں گی فرمایا نہیں برائی ایک کرو گے تو ایک ہی تمہارے بدلے کیا کمال اس کی رحمت ہے کیا کمال اس کی رحمت ہے نیکی ایک تو اجر دس کا اور برائی ایک تو اس کی سزا ایک کی دس کی نہیں ہے اور وہ بھی اس کے بعد اگر تو سد کے دل سے نادم ہو کر آنسو بہا کے معافی مانگ لے گا فرمایا ہم اس کو بھی معاف کر دیں گے اور جو معاف کریں گے نا فرمایا پھر اس کے بدلے میں تمہیں پھر اور دس نیکیاں عطا کر دیں گے یہ ایک اور کمال اس کی کرم فرمائی ہے کرم نوازی ہے فلاں یوزا اللہ نص و لا یزلمون اللہ فرماتا ہے کسی پہ ظلم نہیں ہم کرتے اللہ فرماتا ہم کسی پہ ظلم نہیں کرتے نہ اللہ نعوذ باللہ ظلم کرتا ہے بالکن قرآن فرماتا ہے لوگ خود اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں ہمیشہ اس کی صفت کریمانہ کو حاصل کرنے کے لیے اللہ ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں اس راستے کی جانب بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر قسم کے برائی کے راستے سے ہمیں توبہ طائب ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور جیسے میں نے خطبہ جمعۃ المبارک جو گزشتہ ہوا تھا میں نے عرض کیا تھا کہ ہم نے پہلے ہی تیاری کرنی ہے رمضان المقدس کی اس مقدس رمضان کی ہمیں ایک یہ آج کا درس بھی اتفاقاً اسی انداز سے آ گیا ہم نے اس میں پوری کوشش کر کے محنت کر کے پوری تیاری کے ساتھ عبادات کی تیاری کے ساتھ کھانے پینے کی تیاریوں کے پیچھے ہم سارے پڑے ہوئے ہیں ادھر دیکھو اسٹوروں میں رش لگا ہوا ہے یہ کھانے پینے والا مہینہ نہیں ہے یہ کمانے والا مہینہ ہے یہ محنت والا مہینہ ہے جس کو اسی کے پیچھے پڑا ہوا جناب یہ. یہ لے لو یہ لے لو یہ لو یار کوئی یہ بھی تو کہے رمضان آ رہا ہے بتائیں مفتی صاحب اب ہم نے کون سی عبادات کس انداز میں کرنی کتنا قرآن پڑھنا ہے کتنا قرآن سیکھنا ہے کتنے نوافل پڑھنے ہیں کتنا استغفار پڑھنا ہے کتنی قضا نمازیں پڑھنی ہیں روزانہ کتنا پڑھ لیں یہ تیاری ہے اس تیاری کی جانب ہماری توجہ نہیں ہے ہماری ساری توجہ بلیاں خرید لو بلے خرید لو یہ کر لو وہ کر لو اصل تیاری جو مسلمان کی ہے وہ کچھ اور ہے اور اس کے لیے آپ دیکھیں حضور کے جان صاحب ردوان مجمعین انہوں نے کیا تیاری کی تھی اور کس تیاری کے ساتھ وہ آئے تھے رمضان میں پہلا ہی رمضان فرض ہوا تو حکم آ گیا چلو جی بدر میں اتر جا ہاں جی آپ اندازہ کر لیں پہلا ہی رمضان اگر تیاریاں یہ ہوتی جو ہم کر رہے ہیں آج تو پھر وہ تو معاملہ ہی اور ہے وہ تو پہلا رمضان تھا اس سے ڈبل تیاری ہوتی اس لحاظ سے پہلا ہی رمضان تو کہاں اتار دیا بدر میں جاؤ اپنا رمضان اسلام کی بلندی کے لیے جانوں کے نذرانوں کے ساتھ افطار کرو اور سحر کرو تو ان کی ساری افطاری دیکھی کیسے ہوئی تھی پھر لاشوں کے ساتھ ایسے ہی ہے کہ نہیں ہے تو یہ اسلام کی اصل تصویر کو ہم سمجھیں اس مجاہدہ کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کریں اللہ تعالیٰ ہم سے جانے تو نہیں مانگ رہا نہ ہم کو جہاد کر رہے ہیں نہ ہمارے اوپر یہ بوجھ ہے کم از کم ہم اپنے نفس سے تو جہاد کریں وہ تلواروں والا جہاد نہیں اللہ نے ہم پہ وہ فرض کیا اور نہ ابھی ہمارے اوپر ہوا ہے تو کم از کم وہ جہاد تو جو نفس کے ساتھ جہاد ہے وہ تو ہم اس رمضان میں کر لیں نا اپنے حساب سے اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں اس جہاد کی جانب بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اس جہاد کی جانب بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا رمضان شریف میں ہماری زبان اگر کھلے تو صرف اللہ رسول کے لیے کھلے بس اور ہماری زبان کھلے تو صرف اللہ کے ذکر کے لیے کھلے بس یہ کم از کم بارہ گیارہ مہینے ہم اپنی باتیں چلاتے رہتے ہیں اپنی اپنی جو منہ میں آتا ہے بولتے رہتے ہیں ایک مہینہ تو بندہ صرف اللہ کے لیے ایک مہینہ اللہ کے لیے بندہ رک جائے سوم روزے کا معنی ہی رکنا ہوتا ہے نا سوم جو ہے نا عربی زبان میں روزے کو عربی میں سوم کہتے ہیں اور سوم کا معنی کیا ہے علم صاحب رک جانا ہر چیز سے رک جانا تو سب سے پہلے تو جو بڑی روکنے والی چیز ہے وہ کیا ہے اس کو ہر برائی سے روک لینا اور صرف اللہ کے لیے کھولنا اللہ کی ذات ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین بما علینا